اللہ کا اسم کس نے رکھا تھا؟ ابن ابی حدید معتزلی نے شرح نہج البلاغہ میں لکھا، اہل سنت کا بہت بڑا عالم ہے، اس میں شرح کی ہے نہج البلاغہ کی، وہ یہ کہتا ہے کہ میرے مولا علی نے فرمایا کہ جب وہ تھا اور وہ تھا بس وہ تھا تو ہم اس کے اندر تھے، اس نے ہمیں اپنے اندر سے باہر نکال کر رکھا یہ دیکھنے کے لیے کہ دیکھوں تو صحیح میں دیکھتا کیسا ہوں، دیکھوں تو صحیح میں ہوں کیسا ہوں۔ اس نے پوچھا چودہ کو باہر نکال، پوچھا من انت، کون ہو تم؟ چودہ میں سب سے پہلے علی نے کہا یہ تو تجھے پتا ہے ہم کون ہیں، تجھے پتا ہے ہم کون، ہاں ہم کیونکہ تیرے اندر تھے اس لیے ہم جانتے ہیں کہ تم کون ہو۔ اسے پوچھا اچھا تم جانتے ہو مجھے کون ہو، کون ہوں میں؟ علی نے کہا ہاں ہم جانتے ہیں۔ پوچھا بتاؤ پھر میں کون ہوں؟ علی نے کہا آہ